اور ہم اپنے موزر مکرمہ مہمان لاہور سے تشریف لائے ہیں، ٹو ان ون، یعنی کہ ذکر کے ساتھ بھی اور بغیر ذکر کے بھی، پیر اس وقت دین کی مدد رہی آپ احباب کے سامنے اپنی شرما کر کے آپ کی سوالوں کے راستے آپ کے دلوں کو منور اور روشن کریں گے۔ میں دعوت دوں گا، جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی اس پہ کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی، یہ شرط ہے۔ جس دل میں محمد کی محبت نہیں ہوتی اس پہ کبھی اللہ کی رحمت نہیں ہوتی۔ اپنا تو عقیدہ ہے کہ ذکر خدا میں، ارے یہ نام نشان میں تو عبادت نہیں ہوتی۔ اپنا تو عقیدہ ہے کہ ذکر خدا میں یہ نام نہ شامل ہو تو عبادت نہیں ہوتی۔ اور پھر دل میں الفت ہو محمد کی تو دوزخ کیسی، دل میں چاہت ہو محمد کی تو دوزخ کیسی، سرے حشر پہ رحمت کا لبادہ کیا ہے، اے فرشتوں کے اعمال نہ تو دور ٹھہرو، ارے دیکھو کہ محمد کا ارادہ کیا ہے۔ آئیے، اب میں دعوت سکون دینے جا رہا ہوں، لاہور سے آئے تھے، داتا کی نگری سے آئے تھے، ہمارے معزز مکرم معزز مہمان ہیں، ناخان سالت مار صلی اللہ علیہ وسلم، ناخان اور آپ احباب انشاءاللہ ان کی زیارت بھی کریں گے، دل بھی خوش ہوگا اور ان کی زبان سے جڑیں گے پھول جو پیارے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت سے ساتھ ہوں گے، تو انشاءاللہ آپ کے سینوں کو منور بھی کریں گے اور ساتھ ساتھ مدینے کا مسافر بھی بنائیں گے۔ اور انشاءاللہ اسی سفر کو طے کرتے کرتے ہم انشاءاللہ گنبد خضرا کے سائے پر پہنچ جائیں گے۔ تشریف لاتے ہیں میرے محترم مہمان بھائی احترام جناب محمد شہزاد حنیف بطنی لاہور سے، استقبال کیجیے، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، محفل ذکر حبیب، آستانہ عالیہ قبلہ عالم۔ دوسرے مقدم مہمان جناب احمد علی حاکم صاحب تشریف لے آئے، چند لمحوں بعد انشاءاللہ آپ حضرات کے سامنے۔ اللہ تعالیٰ کا بے حد شکر ہے جس نے آج کی رات حضور سید عالم علیہ السلام کے ذکر کی اس بات پر جس نے حاضر کی سعادت و توفیق نصیب فرمائی۔ نہایت مشکور ہو حاجی بھائی کا، ان کے تمام برادران کا، جنہوں نے اس خوبصورت پاک اور اس کا آستانِ عالیہ کے اہتمام فرمایا ہے، نسبت والے لوگ موجود ہیں۔ اور سب سے خوشی کی بات یہ ہے کہ اولیاء اللہ کی مجلس میں بیٹھ کر آج کی یہ خوبصورت مجلس کو سجایا جا رہا ہے۔ اور پاکستان میں پہلی دفعہ ٹو ان ون بینک، ایک نیا کہتے تھے کہ لفظ جو مجھے ماشاءاللہ ادا کیا گیا ہے، دعا کروں گا کہ یہ نسبت حضور تاجدار کریم کی نسبت سے جڑی رہے اور میری اور آپ سب کی جھولیاں بھرتی رہے۔ سوئے تو نہیں آپ، نقش بند سلسلے سے نہیں ہے، تو وہ میں قادری سلسلے سے، لیکن چشتیہ سلسلے سے مجھے خاص طور پر لگاؤ ہے، اور آیا بھی میں شہر چشتیاں میں ہوں، تو چشتی جو ہے نا وہ سو بھی سنتا نہیں ہے، انشاءاللہ تو فکر ہے، انشاءاللہ چشتی جو ہے نا وہ جاگ کے سنتا ہے، جو جاگ رہے ہیں ذرا ہاتھ بلند نہ کریں، آج آپ کی طرف سے تحفہ ملا ہے ٹو ان ون کا۔ بہرحال اس کی بڑی ٹرمز ہیں، بہت سارا بی بی اے کرنے والے جانتے ہیں کہ ٹو ان ون کن معنیز میں ٹرانسلیٹ کیا جاتا ہے۔ بعض روپے پارک پانڈے جی بنائے تھے، سارے دوست پیچھے تک آواز آئے تو روپے پارک پانڈے کے
چہرہ آفتاب نہیں وہ آدمی ہے مگر دیکھنے کی تاب نہیں وہ آدمی ہے مگر دیکھنے کی تاب نہیں Yeah.
کی بات آئے تو ذرا ایسے مچل کر مست ہو کر بات کیا کرے. آستانہ عالیہ قبلہ عالم ذرا ایسے نہیں, ابھی ڈنڈی مار رہے ہیں گج بج کے آستانہ عالیہ قبلہ عالم. یہ اولیاء کی سرزمین کی ہے, سرزمین ہے اور انہیں کی وجہ سے میری اور آپ کی بات بنی ہوئی ہے. ان کے صدقے سے ساری بہاریں ہیں. ایک دفعہ ذرا بلند آواز میں کہنا ہے میری لاج رہنا. اربوں کی تعداد میں تاجدار کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی بارگاہ میں اب تک وہ درود پاک پیش کیا جا چکا ہے. آج شب جمعہ ہے, یعنی جمعرات کی رات ہے. تاجدار کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جو شخص آج کی رات اور جمعے کی عصر کی نماز تک مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے, خاص طور پر یہ میں ترمذی شریف کی حدیث پاک آپ کو سنا رہا ہوں, میں خود اس کا درود پاک سماعت کرتا ہوں اور جواب دیتا ہوں. تو میں اور آپ حضور کی بارگاہ کے منگتے ہیں, حضور کی بارگاہ کے علاوہ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے. تو ہم ذرا آج اپنے سرکار کو ان پیاروں کا واسطہ دے کے درود پاک کی صورت میں جواب لینے کی غرض سے مل کر درود پاک پڑھنا ہے. پڑھیں گے نا؟ ذرا بابے بابے میں نام شرمائیں, سارے پڑھیں گے؟ ذرا ہاتھ بلند کر کے کہنا سب پڑھیں گے انشاءاللہ, اور مل کر کہیں گے اللہم صلی علی سیدنا. بھائی اس کو سیدھا کرتے ہیں تاکہ آواز سب کو جائے. اللہم صلی علی سیدنا
जितने भी दोस्त हैं हमारे काले साहब हैं इनकी सब पहले निस्बत ये शेर इनके लिए है। वो मौलाना तेरी एक निगाह है कमाल में, तेरी एक निगाह है कमाल में, तेरी एक निगाह है कमाल में, मेरी जिंदगी को बदल दिया, तेरी एक निगाह है कमाल ने मेरी जिंदगी को बदल दिया। हम सब के लिए लिखा गया है ये कलाम, झूमने वाला है लेकिन अगर नहीं भी झूमेंगे आंसू बहे तो क्या ही बात है। या नबी सब करम है तुम्हारा, या नबी सब करम है तुम्हारा, करम है तुम्हारा, या नबी
Yeah, I mean,
سبحان اللہ، یقین ہو جائے نعرہ رسالت، ابھی ذرا
جواب دونوں ہاتھ بلند کر نعرہ رسالت کیونکہ میں ہوں چشتی تو چشتی سٹینڈ سے نہیں کھڑا ہو سکتا مجھے مستی آ جاتی ہے تو یہ مستی ہم سب کو اللہ میاں دے رہے اللہ کریم دے رہے تاکہ ایسا رنگ بنے کہ بس حضور کی محبتوں میں مست رہے نعرہ رسالت ایسے ہی نعرہ رسالت کا جواب دینا ہے تیرے نام تو رسول اللہ جب میں نے ہاتھ میں ہاتھ رکھا آپ نے کہا ہے یا رسول اللہ تیرے نام تو بارا جان تیرے نام تو بارا جان نہیں ابھی نہیں نسی نہ کرو یار یہ جان بارنے کی بات ہو رہی ہے ابھی کام تو بڑی دور کی بات ہے تیرے نام تو بارا جان ابھی ہاتھ کھولو یار کٹو ہاتھ بار نعرہ رسالت تیرے نام تو بارا جان رسول اللہ ہاتھ بلند کرو جڑے جڑے تھکے ہو کے ہو کے ہاتھ بلند رکھنا جڑے جڑے تھکے ہوئے نہیں ہوئے نہیں ہوئے نہیں ہوئے اللہ بس کر دی نعرہ رسالت این کا جواب آیا نا وہ پھر میں بھی سکون ہوے گا نعرہ رسالت تیرے نام تمہارا دل بھی دیکھو بارا دل بھی دیکھو بارا جانے دیکھو بارا دل بھی دیکھو بارا جانے دیکھو بارا بارا رسول اللہ بارا رسول اللہ بل بل بتی بولے ہر بل بل بتی بولے بس
خس جنا قدر نہ میرا میرے صاحب میرے عمل میں تھوڑے آبے کے نسبت میری منگتے انو سلطان